آداب, میرا نام بہزاد فاطمی ہے اور میں ایک کالمسٹ ہوں. انگریزی زبان میں مختلف ویب سائٹس اور نیوز پیپرز کے لیے میں مضمون لکھتا آیا ہوں. میرے زیادہ تر مضمون ترکی میں ہو رہے سوشل اور پولیٹیکل ڈیولپمنٹس کے بارے میں ہیں. ہندوستان میں بہت سارے لوگ ترکی کو بہت ہی دلچسپی سے فالو کرتے ہیں, جن میں ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے, کیونکہ ترکی ایک زمانے میں عثمانیہ خلافت کا مرکز رہا تھا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ترکی میں ہو رہے کچھ ڈیولپمنٹس کے بارے میں ہندوستان میں بہت ساری جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں, خاص طور سے مسلمانوں کے بیچ. ایک ہندوستانی کے طور پہ جس نے ترکی میں کافی عرصہ گزارا ہے, جو ترکی زبان بولتا ہے اور جو ترکی کو بہت ہی قریب سے فالو کرتا ہے, میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ میں آپ تک سچ پہنچاؤں. اس یوٹیوب ویڈیو سیریز کے ذریعہ میں چھوٹے چھوٹے ویڈیوز بناؤں گا ان موضوعوں پہ جن کے بارے میں ہندوستان میں جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے, 10 to 15 منٹس کے, اور انہیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. امید کرتا ہوں کہ آپ انہیں پسند کریں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے. میرے چینل پہ سبسکرائب بٹن دبانا بھی نہ بھولیے. شکریہ.